आउट ऑफ बॉक्स। जी साहिल सर, कैसे हैं सर? जी मैं ठीक हूँ सर। आप मोमिन हैं अभी तक? नहीं सर, छोड़ दिया? छोड़ दिया सर, आपने ही छुड़ा दिया। हाँ जी। आपने छुड़ा दिया। छोड़ दिया सर, आपकी टीम देख देख कर छोड़ दिया। अच्छा अच्छा। नहीं, उस दिन भी शायद आप जुड़े थे ना? नहीं सर, पहली बार। अच्छा, पहली बार जुड़े हैं। तो जरा अत्तहियात सुना दे। जी जी, अत्तहियातु लिल्लाहि वस्सलावातु वत्तियबातु अस्सलामु अलैका अय्युहन नबिय्यु व रहमतुल्लाहि व बरकातहू अस्सलामु अलैना अला बतिल्लाहि अस्सलाही अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अरे वाह, क्या बात है। जी सर, क्या हो गया ऐसा आउट ऑफ बॉक्स जो आपने इस्लाम छोड़ दिया, वो भी हमारी स्ट्रीम देख के? क्या मतलब, बताइए कुछ लोगों को भी। सर बस सबसे पहले मैं ये अपने साइंस जर्नी जी हैं, हम्म। साइंस जर्नी नाम से चैनल है, ओके। उनको मैंने देखा और उन्होंने जिस तरीके से सबूत देते हैं वो सनातनियों के खिलाफ, उसके हम्म। बाद फिर उसी को उन्हीं की स्ट्रीम देखते देखते आपका चैनल, जफर हेरेडिक सर का चैनल, एडम सर का चैनल, ये सब आने लगे। हम्म। तो लगभग 1 साल से कंटिन्यू में आपकी स्ट्रीमें सुन रहा हूँ यूट्यूब पर ही। ओके। जी। तो क्या क्या चीज तो आपको जितना, इस्लाम की गलत? सर कोई एक चीज हो तो बताएं भी, आपने तो एक एक नुक्ता पकड़ गया सर, ऐसा बखिया दे है, क्या बताएं सर। हाँ, कुछ मेजर चीज बताओ ना, ताकि जो सुनने वाले हैं उनको भी तो पता चले। क्या, क्योंकि देखो, हर एक का जो हर एक की जो समझ होती है वो डिफरेंट होती है। किसी के लिए ये पॉइंट जो है वो तो ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है, किसी के लिए दूसरा पॉइंट ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। कन्विंसिंग जो है हर किसी के लिए कोई एक चीज नहीं हो सकती है। इट कैन बी डिफरेंट थिंग्स फॉर डिफरेंट पीपल। तो आपके लिए क्या था? जी जी जी, मेरे लिए वो था, एडम सर ने जो कुरान के उस पे, मेरे याद नहीं आ रहा है, वो स्मिथ नाम से है शायद, हम्म। डिफरेंट वर्स ऑफ जेस। कुरान। जे स्मिथ सर, जे। हाँ जे स्मिथ। हाँ। जी जी जी। तो हम तो यही मानते आ रहे थे कि कुरान एक ही चला रहा है पूरी दुनिया में, उसमें कोई रद्द बदल फेर बदल नहीं है, एक नुक्ते का भी है, जेर जबर पेश का भी। लेकिन जब हमने एडम सर ने और जे स्मिथ सर ने वो दिखाया, तो उसके बाद तो इतना तगड़ा शौक लगा कि बस क्या बताएं। जो मेन पॉइंट था, जो बेस समझ लीजिए आप ईमान का, वही धाराशाही हो गया था। और बिल्कुल। उसके बाद तो फिर स्लेवरी ले लीजिए, सेक्स स्लेवरी ले लीजिए, या आयतों में कॉन्ट्राडिक्शन ले लीजिए, हाँ। और अपने नबी मोहम्मद साहब की जो कैरेक्टर है, अब कुछ बचा ही नहीं सर, ऐसा कुछ है ही नहीं अब जो जिसको कुछ बात भी की जा सके, जिसको डिफेंड भी किया जा सके। जो नॉर्मली थोड़ी अच्छी चीजें हैं, बातें हैं, वो सब में ही है, सभी धर्मों में है लगभग, और इंसान के अंदर भी खुद भी आती है, वो खुद भी हम्म। होती है। जी। क्या बात है। बहुत जबरदस्त भाई का और जो सर, है वो। हम्म। सर मैं पहली बार जुड़ा हूँ, वैसे मैं थोड़ा नर्वस हो रहा हूँ, क्योंकि कोई नहीं, पहली कोई नहीं। बार इस टीम में जुड़ा हूँ सर। जी। और आज मैंने देखा कि आज तो लाइव लाइव आने का टाइम है। साहिल सर हम्म। का मैं ज्वाइन किया था, आपका डिस्कस चल रहा था सायरा सायरा जी से, जी। बहुत अच्छी तरीके से हुआ सर। कॉन्ग्रेचुलेशन। अरे थैंक यू सो मच। और यार, अपने प्यारे भाई, आउट ऑफ द बॉक्स, आज जो डिस्कशन हुई है, क्या उम्मीद है? आपको भी उम्मीद है? मुझे लगता है कि कई सारी जो मुसलमान महिलाएं हैं, वो अगर इस डिस्कशन को सुनेंगी तो उनकी आंखें जरूर खुलेंगी। आपको क्या लगता है? जिस तरीके से जी जी सायरा जो है, जो सवाल किया जा रहा था उसका जवाब नहीं दे रही थी,
اور جس طریقے سے میں نے اپنے آرگیومنٹ پیش کیے, دلیلیں سامنے رکھی, کیا لگتا ہے, کیونکہ سائرہ جو ہے عالمہ ہے نا وہ, تو اگر عالمہ جی کے پاس ہی سوالوں کے جواب نہ ہو اور وہ یہاں وہاں بھاگے, بیساکھی لے, جلیبی بنائے, تو دیکھ کے تو کئی ساری مہیلائیں جو ہے وہ تو سمجھ ہی جائیں گی کہ یار ان کے پاس تو جواب ہی نہیں ہے ان مرتدوں کا. جی جی بالکل سر, بہت اچھا, بالکل بہت اچھا پربھاؤ پڑے گا اس کا. جو بھی سن رہی ہوں گی مومنائیں یا لیڈیز, انشاءاللہ اثر لیں گی وہ, اور ہو سکتا ہے واہ, کچھ. جی جی, اور جس طریقے سے شاعرہ اسلم جی میں تھوڑا لیٹ جڑا تھا, شاید 2 یا پونے 2 گھنٹے بعد, تو جب انہوں نے کہا تھا کہ اب مجھے ٹائمر نہیں چاہیے, میں نے تبھی سوچ لیا تو ہو گیا ستیاناش, اب ان کے بھاگنے کی تیاری ہے, اب ان کے بھاگنے کی تیاری ہے بس. ہاں ہاں واہ, باقی ہاں, اب جو بھی مومنہ ہیں وہ بھی اگر تھوڑا بھی دماغ لائے, دیکھیں میں اتنا پریکٹس مسلم تو ہوں نہیں, پڑھ لی نماز کبھی بھی ماں سے پڑھ لی, نہیں تو نہیں, لیکن جب میں سوچ سکتا ہوں یا میری سمجھ میں آ سکتی ہے, تو پڑھے لکھے بھی جو بھی ہیں جو آج آرگیومنٹ کر رہے ہیں آپ سے, انشاءاللہ دھیرے دھیرے وہ بھی سب چھوڑیں گے, کیا بات سب ہے چھوڑیں گے یار انشاءاللہ. بھائی اور ہو کے. سکتا ہے آج کی ڈسکشن سے سائرہ اسلم جی کے بھی کچھ شوق تو لگا ہے ان کو بھی, ہاں ہو سکتا ہے ابھی نہیں, ٹائم لگے ان کو بھی کچھ, لیکن ہو سکتا ہے بالکل ہوں, وہ بھی ہماری ایک مسلم کی جماعت میں جلدی ہی آئیں گی. ٹائم لگ سکتا ہے کچھ. یار ہمارے آؤٹ آف دی باکس پیارے بھائی کے لیے ایک گلاب کا پھول جنہوں نے ابھی تک نہیں بھیجا ہے بھیجے. دیکھیں یہ ہماری اسٹریم کا جو ہے پھل ہے, جو ہمیں آئے دن نظر آتا رہتا ہے کہ بھائی نے کہا کہ بھائی آپ لوگوں کی اسٹریم دیکھ کے میں نے اسلام چھوڑ دیا. تو بھائی کو بہت بہت کانگریچولیشن, بھائی جو ہے دماغی اپنگتا سے باہر آ چکے ہیں, اور آئی ایم شیور کہ ان کی طرح اور بھی کئی سارے مسلمان ہیں جن کے اندر اگر تھوڑی بھی عقل ہے تو وہ اس گندگی کا, اس کلٹ کا, اس بیوقوفی کا, اس نان سینس کا حصہ رہ ہی نہیں سکتے. اچھا میں آپ لوگوں کو بتاتا ہوں, کل میں پوڈ کاسٹ کے لیے گیا تھا, میں نے ابھی بتایا, تو آتے آتے میں وہ کافی لیٹ ہو گیا. تو کل 2 مومنوں سے میری بات ہوئی, کال آیا تھا ان کا, تو ایک مومن سے بات ہوئی, پھر رات میں 12 کے بعد ایک مومن کال کیا, اس نے بولا کہ بھائی میں مفتی ہوں, مطلب میں مفتی تھا یا مفتی ہوں یا مفتی تھا, میں مدرسے سے پڑھا ہوا ہوں, میں عالم بھی ہوں. حیدرآباد سے اس نے کال کیا تھا, کال ریکارڈڈ ہے, لیکن اس سے بھی آدھی ڈسکشن ہوئی ہے. تو وہ بن گیا ہے قرآنسٹ, وہ بن گیا ہے قرآنسٹ. اب میرے ساتھ وہ قرآنسٹ لیول پہ بات کرنے کی کوشش کر رہا تھا, اور میں نے اس کو ایسی پکڑ کی, اس کو ایسا پکڑا, پھر اس کے بعد فائنلی جو ہے وہ میرے کو کہتا ہے کہ یار ڈرو تھوڑا, جہنم سے ڈرو, مر کے کہاں جاؤ گے. میں نے بولا بھائی, اچھا پھر یہ بھی کہتا ہے کہ بھائی عقل سے کام لینا ہے. تو میں نے بولا کہ بھائی آپ عقل کی بات کر رہے تھے اور اس کے بعد آپ نے کہا جہنم سے ڈرو, تو مجھے ذرا جہنم ثابت کر دو تاکہ میں جہنم سے ڈرنے لگ جاؤں. اور میں نے اس کو بولا کہ بھائی اب تک تو میں ڈرائیو کر رہا تھا, اس وجہ سے تیرے سے بات کر لیا, اب تو میرے کو کل جہنم کی دلیل جو ہے تم کو لانا ہے اور کل مجھے کال کرنا ہے. ابھی تک اس کا کال آج آیا نہیں, کیونکہ میں نے ثبوت مانگ لیا نا, تو ثبوت کہاں سے دے گا. تو وہ تو اس ڈسکشن کے بھی لیے تو ہم اس جو کو ہے چینل بیچارے پہ کو اپلوڈ مرنا کریں پڑے گے. گا. ہاں. تو اس وہ میں جو مرنے کے بعد تم کو اندھ کال وشواس کرے گا ہے, کیسے؟ ہاں مرنے کے بعد تم کو کال کرے گا کیسے وہ؟ ہاں وہ, ارے ہاں ابھی جوک سمجھا یار. ثبوت لانے کے لیے گیا رہے گا بھائی, وہ بیچارہ آیا نہیں رہے گا واپس. کئی سچی میں جانور نے دے دیا, وہ بولے بھائی اس کو ابھی ایک دم پکا پروف دوں گا, میں مرنے کے پکا بعد اس پروف کو دوں ابھی گا جو میں. ہے نا جہنم کی فوٹو بھیجتا ہوں یا ادھر سے کال کرتا ہوں. خیر یار, تھینک یو سو مچ آؤٹ آف دی باکس, بہت اچھا لگا آپ سے بات کر کے. اوکے, تھینک یو سر.
ओके